बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तलक में खुश आमदीद, लाखों करोड़ों दरूदो सलाम अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनके आल पर। मैं एहसान इकबाल हूँ। आज सरज़मीन बेआइन की रुदाद सुनाने के लिए हाजिर हुआ हूँ कि आज पाकिस्तान की जो अदालतें हैं वहाँ पर क्या कार्रवाइयाँ हुई, किस तरह से एक ही अदालत जो है अपना फ़ैसला करती है और अगले ही दिन उसी अदालत में वो फ़ैसला जो है वो वापस ले लिया जाता है। क्या हुआ कि पीटीआई, चूँकि बल्ले के निशान का मामला है, पीटीआई को पेशावर हाई कोर्ट ने बल्ले का निशान दे दिया था और इलेक्शन कमीशन का जो फ़ैसला था उसको मुअत्तल कर दिया था। बहरहाल इंट्रा कोर्ट में दोबारा जो है वो पेशावर हाई कोर्ट में अपील की गई इलेक्शन कमीशन की जानिब से। कल उस पर जो जस्टिस एजाज़ हैं उन्होंने इस पर समाअत की। चूँकि पीटीआई के जो वकला थे उन्होंने एतराज़ किया कि हमें इसका नोटिस नहीं दिया गया, बहरहाल हमें एक दिन का टाइम दिया जाए। तो आज जो है वो पीटीआई के वकला जो हैं वो गए हैं वहाँ पर और उन्होंने अपने जो दलाइल थे वो दिए हैं। तो पीटीआई की जानिब से जो दलाइल दिए गए हैं उसमें जो पीटीआई के वकील हैं उन्होंने बताया कि जो बल्ला है वो पाकिस्तान की सबसे मशहूर और मकबूल तरीन जमात का इंतखाबी निशान है। अगर इस बल्ले के निशान को छीना जाता है तो समझ लें कि आप पीटीआई को इलेक्शन से दूर करना चाहते हैं या आप हमारी जमात तहरीक इंसाफ पर कदगन लगाना चाहते हैं या उसको जो है वो ख़त्म करना चाहते हैं। बहरहाल अनवर काजी साहब के ये दलाइल थे पीटीआई की जानिब से और उन्होंने कोशिश की कि वो अपने दलाइल जो हैं वो पेशावर हाई कोर्ट की जो इंट्रा कोर्ट अपील थी उसमें आज रख सकें। बहरहाल फ़ैसला महफूज हो चुका था, होने के बाद सुनाया गया और बल्ले का निशान जो है वो पीटीआई से वापस ले लिया गया। दूसरा, इसी तरह से बल्ले का निशान जो है वो लाहौर हाई कोर्ट में भी जो केस की समाअत है वो जारी है और जस्टिस जवाद जो हैं कल को 9:30 बजे जो महफूज फ़ैसला है वो सुनाएंगे। अब बात ये है कि एक तरफ तो जो जजेस साहिबान हैं वो रिमार्क्स, अदालत के अंदर जो रिमार्क्स देते हैं वो टोटली डिफरेंट होते हैं, लेकिन जब महफूज फ़ैसला सुनाया जाता है वो उससे उलट होता है। समझ नहीं आती कि रिमार्क्स तो जजेस साहिबान के हैं, लेकिन जब महफूज फ़ैसला आता है वो फ़ैसला किसका होता है या उसमें अल्फाज जो हैं वो किसके लिखे जाते हैं, ये समझ से बालातर है। उसके बाद बल्ले का निशान वापस होने के बाद पीटीआई की जो जमात है उसके अब ना तो कोई क़यादत है आइन के मुताबिक, अगर देखा जाए ना उनके पास बल्ले का निशान है। उनके जो इंट्रा पार्टी इलेक्शंस हैं उनको भी कलअदम करार दिया जा चुका है, बल्ले का निशान भी वापस लिया जा चुका है। बहरहाल अब कल जो लाहौर हाई कोर्ट की अपील है पीटीआई की बल्ले के निशान के हवाले से, उस पर जस्टिस जवाद जो हैं वो 9:30 बजे फ़ैसला सुनाएंगे और मेरा नहीं ख्याल कि ये तवक्को के बरअक्स होगा। जो तवक्को किया जा रहा है कि इस वक्त पीटीआई के साथ जो मामला चल रहे हैं तो फ़ैसला जो आज पेशावर हाई कोर्ट ने किया वही लाहौर हाई कोर्ट का भी होगा। दूसरी जानिब पीटीआई का इंतखाबी निशान, लोगों का कहना है, जो सर्वेज हो रहे हैं, कि पीटीआई का निशान जो है वो बल्ला नहीं है बल्कि पीटीआई का निशान इमरान खान है। कभी भी किसी जमात का इंतखाबी निशान ख़त्म करके आप उस जमात को ख़त्म नहीं कर सकते, उस नज़रिए को ख़त्म नहीं कर सकते। आपको जनरल ज़िया-उल हक का दौर जो है वो याद होगा कि पीपल्स पार्टी से जनरल ज़िया-उल हक ने उनका तलवार का निशान वापस ले लिया था। पीपल्स पार्टी का पहला इंतखाबी निशान जो है वो तलवार था। तो क्या हुआ, फिर तीर सामने आया। तो क्या तलवार लेने से पीपल्स पार्टी ख़त्म हो गई थी? पीपल्स पार्टी फिर उसी तरह है और उनका इंतखाबी निशान तीर है। तो इन मामलात से बाहर निकलना चाहिए। इस वक्त जो इंतखाबी निशान, जिस इंतखाबी निशान पर इमरान खान ने हाथ रखा वो इंतखाबी निशान जीतेगा
اور چونکہ لوگ ووٹ عمران خان کو دینا چاہتے ہیں نہ کہ بلے کو، تو انتخابی نشان کوئی بھی ہو، عمران خان کا اوپر ہاتھ ہو تو لوگ اس کو ووٹ بھی دیں گے اور سپورٹ بھی کریں گے۔ دوسرا، سپریم کورٹ میں آج لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے کیس کی سماعت تھی، اور اس میں بھی جو معاملات سامنے آئے ہیں، قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے جو ریمارکس سامنے آئے ہیں انتہائی افسوسناک تھے، اور اس میں اس کے بعد جو گمشدہ لوگ جو تھے ان کے بارے میں بات کی گئی، عمران ریاض کی بات کی گئی، چونکہ گزشتہ سماعت میں جب جو لوگ گمشدہ ہیں ان کے بارے میں بات کی گئی تو عمران ریاض کا بھی ذکر آیا تھا، تو قاضی صاحب نے کہا تھا کہ عمران ریاض کون ہے۔ میرے خیال سے قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں متی اللہ جان کو جانتے ہیں، ٹی وی تو نہیں دیکھتے، چونکہ اگر ٹی وی دیکھتے ہوں تو عمران ریاض کو تو ضرور جانتے ہوں گے، اور بہت سے لوگوں کو نہیں جانتے، لیکن عمران ریاض کے بارے میں آج شعیب شہین صاحب نے کہا کہ عمران ریاض جو ہے وہ عدالت میں پیش ہونا چاہتے ہیں، اور اس پر قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہا کہ ہم نے تو عمران ریاض کو نہیں بلایا، آپ کیوں عمران ریاض کا ذکر کر رہے ہیں؟ تو شعیب شہین صاحب نے کہا کہ وہ بتانا چاہتے ہیں کہ ان کو کس نے لاپتہ کیا تھا، لیکن آپ سیکیورٹی دے دیں۔ تو اس پر قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہا کہ ہم کون سا یہاں پر فوج رکھ کے بیٹھے ہیں، یا ہم عمران ریاض کے لیے کیا ریڈ کارپٹ بچھا دیں؟ تو یہ جو الفاظ ہیں چیف جسٹس آف پاکستان کے، یہ قابل افسوس ہیں کہ کچھ لوگوں کے لیے تو بہترین رائے کا الفاظ کا استعمال کیا جاتا ہے، جو ہی صحافیوں کا یا پی ٹی آئی کا یا گمشدہ لوگوں کا معاملہ سامنے آتا ہے تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہے اپنے الفاظ کو یکسر تبدیل کر لیتے ہیں۔ اور اس کے بعد کیا ہوا، جب گمشدہ افراد جو بلوچستان کے لوگ پروٹیسٹ کر رہے ہیں ان کی بات رکھی گئی سامنے، تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہا کہ اچھا ابھی بھی لوگ جو ہیں وہ لاپتہ ہو رہے ہیں، تو ان کو بتایا گیا کہ جی ہاں ابھی بھی لوگ جو ہیں وہ لاپتہ ہو رہے ہیں۔ تو انہوں نے جو معاملہ مدتوں سے حل نہیں ہو رہا تھا انہوں نے 1 منٹ کے اندر حل کر دیا۔ قاضی صاحب نے کہا کہ اچھا چلے میں حکم دے دیتا ہوں کہ جو لاپتہ کیا جاتا ہے لوگوں کو آج کے بعد نہ کیا جائے۔ تو جی یہ معاملہ 1 منٹ میں انہوں نے ختم کر دیا، اور بڑی بات ہے جی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی کہ وہ 1 منٹ میں جو فیصلے ہیں، جو معاملات ہیں ان کو نپٹا دیتے ہیں۔ اور دوسری جو اہم خبر ہے وہ ہے جی الیکشن کمیشن نے جو توہین الیکشن کمیشن تھی وہ اڈیالہ جیل میں عمران خان پر فرد جرم عائد کر دی گئی ہے۔ جب فرد جرم سنائی گئی پڑھ کر تو اس سے عمران خان اور فواد چودھری نے دونوں نے صحت جرم سے انکار کر دیا، اور مزے کی بات یہ ہے کہ وہاں پر عمران خان اور فواد چودھری کے وکلاء بھی موجود نہیں تھے، تو پھر اس فرد جرم کی کیا وقت رہ گئی اور کیا معاملہ رہ گیا، اور جو کمیشن تھا جو آئے تھے وہ واپس چلے گئے فرد جرم سنا کر۔ تو یہ تو معاملات چل رہے ہیں اس وقت پاکستان میں کہ ایک جج صاحب جو ہے وہ فیصلہ سناتے ہیں، اگلے ہی دن دوسرے جج صاحب جو ہے وہ فیصلہ چھین لیتے ہیں، اور جس کی لاٹھی اس کی بھینس والا چکر ہے۔ اور پاکستان پر اللہ پاک رحم کرے، پاکستان پر اللہ پاک اپنا کرم فرمائے اور پاکستان کو ان مشکلات سے نکالے۔ گزارش یہ ہے کہ جو الیکشن کمیشن ہے بجائے اس کے کہ وہ ضد لگا لے، بجائے اس کے کہ وہ اس کو اپنی انا کا مسئلہ بنا لے، الیکشن کمیشن کو یا نگران حکومت کو نیوٹرل ہونا چاہیے۔ یہ نہیں کہ آپ نون لیگ کے خلاف ہو جائیں یا پی ٹی آئی کے خلاف ہو جائیں، تمام سیاسی جماعتوں کو آئین اور قانون کے مطابق دیکھیں، نیوٹرل ہو کر کریں، الیکشنز کروائیں، عوام کی جو بات ہے، عوام کی جو سپورٹ ہے، عوام کی آواز کو دبانے کی کوشش نہ کی جائے۔ اگر عوام کی آواز کو دبایا گیا یا عوام کو عدل اور انصاف نہ ملا تو اس سے پھر معاملات جو ہیں وہ بگڑتے ہیں اور ریاستوں کو نقصان پہنچتا ہے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اس چینل پر نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھتے ہوئے خدا حافظ۔